فیلڈر ضرور رکھنا چاہیے ابھی انہوں نے بھیج دیا ونس اگین دس ٹائم اینڈ دی چانس فار دی کورٹ بٹ اٹس ا سکس سو اٹس ا ہیوج پر لیگ گمبٹ کرکٹ گراؤنڈ سے ہم لائیو ہیں شارٹ اسٹریٹ کی دشا میں فیلڈر تعینات ایک رنز کا ہوگا اضافہ ٹوٹل میں سکور کا مجموع سو ویئر ہی گوز کمز اینڈ کرس سم پوائنٹ دس ٹائم فور مائٹ بی سکس مائٹ بی سکس واٹ ا سکس واٹ ا سکس ایکسٹریملی گڈ 64 رنز پہ کھیل رہے ہیں ساکب کوارٹی اچھی بلے بازی کا مظاہرہ ہم جد ونس اگین چینج آف پیس لیکن اس کو ایڈجسٹ کر لیا تھا ساکب نے اور بال جائے گی سٹینڈ نمبر 318 میں ہمارے جو بولر ہیں نا یہ تھوڑے سے پریشر میں آتے ہیں ونس اگین دی بولر کم دس ٹائم از چینج آف پیس بٹ اٹس ا ہیوج سکس چار چکے شاٹ فیلڈر تعینات لیکن نہیں رک پائیں گے یہ سوہیل ونس اگین تیسرا بال لاسٹ اوور کا شاٹ چھکا ہوگی ضرور یار ٹین نمبر 318 پہ گیا اس دفعہ دا بولر کمز اینڈ کراس دی امپائر دس ٹائم بورڈ ٹو دی لیگ سائیڈ اینڈ گیٹس گیٹس ا سکس سو واٹ ا کیا لگا پائیں گے چھکا اور مکمل کریں گے سینچری چھکا ہوگا سہیل لگا دیا ہے سکس رنز تو 500 کیش پرائز دیا جائے گا لاسٹ بال ہے میرے خیال لاسٹ بال لیگ سٹمپ پہ کھیل رہے ہیں بال بتا دیجیے بالنگ ریمیننگ بس لاسٹ بال ہے جی ثاقب کریں گے پہلا بال دوسری اننگ کی پہلی بال پہلا اوور ارادہ خطرناک کھیل دیا ہے لیگ سٹمپ کی دشا پر بال جائے گی ایک کا پکڑنے کے بعد فیلڈ کے نیچے اور کیا ہے ڈراپ کیچ کیچ دیکھے نا فیلڈر نے ساتھ نہیں دیا تو ثاقب پر بھی قسمت کی دیوی مہربان تھی اور اب سہیل پر بھی مہربان لاک اوور میں بال لیکن اس کو کیا ہے دلکش انداز سے کھیلے ہیں میدان مڈ وکٹ کی جانب چھ رنز کی آصف فرامچر آصف گڈ شاٹ گڈ شاٹ اور یہ رنز ہوں گے چار چھ رنز مطلب پھر اپنے بولنگ کے نشان پہ ہائی گیند کی اور آف سٹمپ کی گیند کی اور اس نے کھیل دیا ہے یہاں دیکھتے ہیں چھکا اپنے
اپنے بولنگ کے نشان پہ چند قدم کے ساتھ آئے امپائر سے گزری گیند کی اور یہ خطرہ دے رہے ہیں ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں ایک بار تو پھر آئے اور یہاں پہ اسٹریٹ شاٹ کھیل دیا ہے کسی فیلڈر کے لیے کوئی موقع نہیں اور امپائر سے آئے گزرے گیند گیند کی اور شیر حسین کے پاس گیند دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں اور یہ اس طرح آؤٹ کر دیا ہے 36 ایک مرتبہ پھر بولر آئے گیند کی آف سٹمپ پہ دے دیا اور یہ لیگ سٹمپ پہ کھیل دیا ہے بڑی تیزی کے ساتھ اور انعام نے ٹرائی ضرور کریں گے آر ایف اور اگر گو چینج آف پیس ایک بار پھر گیپ شاٹ ہے لانگ فیلر کے لیے عامر اینڈ انعام برو کوئی کا ہے پی آئی کہ نہیں جی کا ہے پی آئی جم کو اور ڈیو پلائی ہے شیر حسین صاحب نے کسی اسنا میں بولا نواز ہیں آپ ان کے ساتھ روکتے نہیں ہوگا چینج آف پیس پہ شاٹ سبق سے تھوڑا سا اپریشیٹ کرنا چاہیے لیکن شیر حسین وہاں پہ جو کھڑا ہے نا سیدھا کھڑا ہے بالکل لیگ سٹمپ پہ کھیل دیا ہے کریں گے آرے فرق پہلا بال پہلا چکا پہلا بال پہلا چکا آرے پا سرفراز کی جانب سے بڑا اعلان سرفراز تو بالکل کریں گے بال ٹو آر ایف 56 فرام 15 اسٹریٹ لائن سے گیند شیر حسین نے بال کی نیچے اور 6 رنز کی آؤٹ فرام 17 بہت نا 46 17 پھر وہ کرے اور ایک نشان بالکل تیار دوڑنا شروع کیا امپائر کے پاس سے گزرے کرتے ہیں چیز انعام واز اگین ٹو اکاس بگ ڈیلی بالکل زبردست یار کر انعام آفریدی کی جانب سے ایک دفعہ پھر لیفٹ آرم فاسٹ بالر پہلا بال پہلی باؤنڈری پانچ بالوں بھی چل رہا ہے میچ آؤٹ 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 دیا جیت جائیں گے آسانی سے کیونکہ رنز ہیں بہت زیادہ اور صرف ایک رنز پہ اکتفاق کیا ایک رنز سے اب بھی رنز جو چاہیے وہ 35 رنز چاہیے دو گیند اس کے لیے 18 رنز ایک گیند پہ آپ یہ ہو سکتا ہے یار آپ کی پانچ